حسین تو سب کو دے رہا ہے، اپنے دوستوں کو بھی دے رہا ہے، اپنے دشمنوں کو بھی دے رہا ہے، رحمان کا نمائندہ جو ہے. نہیں غور کیا، ابھی دلیل دے دوں، دلیل دے دوں چلتے چلتے. حسین تو خدا کی قسم سب کو دے رہا ہے، رزق کا علم بھی دے رہا ہے، رزق کا جسم بھی دے رہا ہے. ہے کوئی تم میں سے جو بھوکا بیٹھا ہوا ہے؟ حسین نے کھلا کے بھیجا ہے، کھلا کے بھیجے گا. اس کے علم کے علاوہ اس کے جسم بھی دے رہا ہے نا. اتنے پورے پاکستان کا بجٹ نہیں ہوتا جتنا دو مہینے آٹھ دن میں حسین کے نام پہ لنگر بن جاتا ہے. ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، ذمہ داری سے یہ بات. پوری مملکتوں کا اور اسٹیٹس کا بجٹ نہیں ہوتا جتنا حسین کے نام پر لنگر تقسیم ہو جاتا ہے. تو حسین رزق دے رہا ہے نا، مگر ایسا بے نیاز ہے، اپنے دوستوں ہی کو نہیں دے رہا. دلیل دوں گا دلیل، اگر دلیل نہ دوں تو مجھے ممبر سے اترنے نہ دینا، اور اگر دلیل دے دوں تو پھر تاریخی نعرہ دینا. دیکھو حسین کتنا بے نیاز ہے. اب تو مانو اللہ کی صفت رحمانیت سمجھ میں نہیں آتی تھی. فرعون کو بھی دیتا ہے، موسیٰ کو بھی دیتا ہے، نمرود کو بھی دیتا ہے، ابراہیم کو بھی دیتا ہے. یہ تو حسین کی وجہ سے سمجھ میں آیا کہ اللہ کی صفت کیا ہے. حسین کی وجہ، حسین بنا لا الہ ہے نا، لا الہ الا اللہ سمجھ میں ہی حسین کی وجہ سے آیا. حسین سب کو رزق دے رہا ہے. اب یہ اپنے اپنے سب کی بات ہے، اپنے اپنے خون کی شرافت کی بات ہے. رزق حسین ہمیں بھی دے رہا ہے، رزق علم بھی دے رہا ہے، رزق جسم بھی دے رہا ہے، دنیا بھی دے رہا ہے، دین بھی دے رہا ہے. کائنات کے ذرے ذرے کو حسین رزق تقسیم کر رہا ہے. سال بھر میں غریب سے غریب مومن کے گھر میں بھی جو چیز پک نہیں سکتی اور مومن اس کے کھانے کے تصور بھی نہیں کر سکتا، ان دو مہینے آٹھ دن میں حسین اپنے لنگر سے وہ کچھ عطا کر دیتا ہے کہ منہ پھیر دیتا ہے کھانے والے کا. حسین کے لنگر میں کمی نہیں آتی. حسین رزق دے رہا ہے، مجھے بھی دے رہا ہے، تجھے بھی دے رہا ہے، تجھے بھی دے رہا ہے. آج سے چھ سات برس پہلے کوئی پوچھنے والا بھی نہیں تھا کہ تیرے نام پہ کوئی آدمی بھی رہتا ہے یا نہیں. ہم نے کراچی کے رسمیلا چوک پر اس پنچ کے چپلوں سے ہمارے بچوں نے مارا تھا جب یہ ہمیں کافر کافر دیواروں پہ 25 روپے روز پہ لکھ رہا تھا. کیا لکھ رہا ہے کافر کافر؟ تو اس نے کہا خدا کے واسطے مجھے نہ مارو، میں تو 25 روپے روز کا مزدور ہوں. یہ اتنا پیسہ کس نے دیا؟ کس نے دیا؟ دیا نجدی حکومت نے، دیا نجدی حکومت نے، اور لٹیروں نے. ان کے پاس دادا ہمیشہ ڈاکے لٹیرے کرتے رہے، مگر اتنا